بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ورشد، آپ دیکھ رہے ہیں جاب ڈاٹ اسپیس پی کے۔ آپ کو جو میرے لیپ ٹاپ پہ جو آفیشیل پیج نظر آ رہی ہے، پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کی پیج ہے، آفیشیل پیج ہے، اور اس میں پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ اینڈ ریسرچ سینٹر میں بہت سے جاب آ چکے ہیں، اس میں بہت زیادہ جاب ہے، اور کیا کیا جاب ہے اور کیا کیا ریکوائرمنٹ ہے اس کے لیے، تو اس آپ کمپلیٹ جانیں گے اس ویڈیو میں جانیں گے تو اس کے بارے میں۔ تو اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے ہیں تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے۔ تو چلو شروع کرتے ہیں، ایڈورٹائزمنٹ پہ چلتے ہیں۔ ایڈورٹائزمنٹ پہ چلنے کے بعد پہلے نمبر پہ کنسلٹنٹ ٹینس ایک سیٹس ہے، اس کے بعد جو ہے سینئر رجسٹر آر ہے، رجسٹرار گیسٹرونٹرولوجی ہے، رجسٹرار ہے، رجسٹرڈ ایمرجنسی میڈیسنز ہے۔ اس کے بعد پانچ نمبر رجسٹرار آئی سی یو اسٹاف نرس، اس کے بعد فارمیسی، لیبارٹری ریسرچ، پروجیکٹ فیسلٹیز مینیجر ڈپارٹمنٹ، سپلائی چین پروسیجرمنٹ، اس طرح سپورٹ سرویئر ایڈمنسٹریشنز، انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی، کلینیکل سروس، اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے 5 جون 2020 ہے، اور اس کے وہ آفیشیل ویب سائٹ سے بھی آپ اس کی ایڈورٹائزمنٹ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے اپلائی کرنے کا طریقہ بہت آسان طریقہ ہے، آپ سمپل اپنی سی وی میں سارا ڈیٹا انٹری کر کے اس ایڈریس پہ اس کو سینڈ کر سکتے ہیں 5 جون 2020 سے پہلے۔ تو اس جاب کے میں نے جو معلومات ہیں میں نے دے دی، تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح کی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔